ایک اور جمعہ، ایک اور ضلالت۔ شیرو ووٹ کی عزت کیا مانگتا، اس کی تو اپنی عزت سر بازار نیلام ہو رہی تھی۔ بریکنگ نیوز آپ کو دے رہے ہیں، ایف آئی اے کے اہلکاروں نے طیارے میں داخل ہو کر مریم نواز اور نواز شریف کو گرفتار کر لیا ہے، گرفتار کر لیا ہے، گرفتار کر لیا ہے۔ جانے نہیں دیں گے تجھے، جانے تجھے دیں گے نہیں جانے۔ ڈاکٹر صاحب، کیا ہوا ہمارے دوست کو؟ جانے تجھے ہم افریڈ کے صدمہ بہت ہی گہرا ہے۔ اس کی جگہ کوئی بھی پٹواری ہوتا تو اس کو بھی موت آ جاتی۔ اب آپ صرف دعا کریں اور کوشش کریں کہ اس کو جتنا بھی خوش رکھ سکتے ہیں اتنا خوش رکھیں۔ سی یو۔ پکا پٹواری تھا وہ، قوم کی بیماری تھا وہ، کہاں گیا اسے ڈھونڈ۔ پکا پٹواری تھا وہ، قوم کی بیماری تھا وہ، کہاں گیا اسے ڈھونڈو۔ شیرو یار، یہ اٹھ کیوں نہیں رہا یار؟ یار ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اس کو خوش رکھنا ہے یار۔ شیرو، وہ جو عدلیہ نے نا نواز شریف کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، انہوں نے اس کی سزا معاف کر دی ہے، اور کہا ہے کہ اس سے زیادہ صادق اور امین ہے کوئی نہیں یار۔ اور یار مریم نواز کو بھی رہا کر دیا گیا ہے یار، اور عدلیہ نے کہا ہے کہ اس کے ٹویٹر پہ ملک کے لیے بہت خدمات ہیں۔ بلکہ چیف جسٹس نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ اگر ان دونوں کو چھوڑ دیا تو ڈرائیور کا کیا قصور ہے؟ انہوں نے کیپٹن صدر کو بھی رہا کر دیا یار۔ نون لیگ کے جتنے لوٹے گئے تھے نا، وہ سارے واپس آ گئے یار۔ بلکہ وہ جو زین قادری ہے نا، اس نے کہا ہے کہ وہ حمزہ جواز کے جوتے پالش کرے گا اے اپنے منہ سے۔ چودھری نثار نے تو نون لیگ کی ٹکٹ کے لیے بھی اپلائی کر دیا یار۔ بلکہ وہ شہباز شریف، اس نے اورنج لائن ٹرین کا تیسری دفعہ افتتاح کیا یار شیرو۔ اور دانیا، سب سے بڑی خبر تو تجھے پتا ہی نہیں کیا؟ عمران خان کی تیسری شادی بھی ٹوٹ گئی یار۔ اٹھنا شیرو، یہی وقت ہے انہیں ذلیل کرنے کا۔ شیرو اٹھنا، چل یار، یہ نہیں ہوش میں آئے گا۔ کیسے نہیں آئے گا؟ اگر بھٹو زندہ ہو سکتا ہے تو یہ کیوں نہیں ہوش میں آ سکتا یار؟ یار چل، جلدی پہ چلے یار۔ یار وہاں پہ بریانی بھی ختم ہو جائے گی یار، بریانی بھی ختم ہو جائے گی یار، بریانی بھی ختم ہو جائے گی یار۔ اور کیا ملے گا وہاں پہ؟ نہاری بھی ملے گی۔ اور کیا ملے گا وہاں پہ؟ پائے ملیں گے، پائے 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 کے علاوہ، پائے کے علاوہ یار قیمے والا نان بھی ملے گا۔ کمینو، جلسے کا ٹائم تو بتا دو۔ چاہے جتنا دم لگا لے، ہم نہ لاجک سننے والے، بس بریانی پہ بکیں گے ہم۔